بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو ویورز فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے، ہنسی مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنسی مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو ویورز ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کی ہماری کلیکشن میں ہمارے ویورز کو بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، جو بہت ہی منفرد، بہت ہی خوبصورت اور زبردست سی ہے. جیسا کہ ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈز دیکھ سکتے ہیں آپ لوگوں کے سامنے، آج کی ہماری کلیکشن بہت ہی خوبصورت سی ہیں، بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن دے ہیں، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے. اس کلیکشن کو، اس آئیڈیا کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آنے والی ہے یہ کلیکشن. آپ لوگوں کو آج کی ہماری کلیکشن بہت ہی پسند آئے گی، بہت ہی منفرد، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سی کلیکشن ہے آج کی ہماری. ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈس کے پسند کے ان مطابق ہے. ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈس کو ہماری یہ کلیکشن اور آئیڈیا ضرور پسند آئے گا. اگر آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور آئیڈیا پسند آئے تو ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور آئیڈیاز کیسے لگے. ہمارے چینل پر آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش اور منفرد ویڈیوز اور آئیڈیاز دکھائی جاتی ہیں فیشن سے ریلیٹڈ، جو بہت ہی زبردست، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہی ہوتی ہیں. جیسے کہ ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈس کو آج کی کلیکشن اور آئیڈیا دکھایا جا رہا ہے آپ لوگوں کے سامنے. یہ بہت ہی منفرد، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش آئیڈیا آج کا ہمارا، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن آج کی ہماری. ہمارے ویورز ہمارے فرینڈس کو آج کے ہماری کلیکشن میں جینٹس اور بزنس سوٹس دکھائے جا رہے ہیں، جو بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش اور منفرد سے یہ سوٹس ہیں، بزنس سوٹس ہیں. ہمارے ویورز کو بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز فرینڈز، آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹ سیشن کے ذریعے ضرور بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش اور امیزنگ سی ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر اویلیبل ہوتی ہیں، جو بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہی ہوتی ہیں. جیسا کہ آپ لوگ آج کی کلیکشن میں دیکھ سکتے ہو، آپ لوگوں کے سامنے ہے بہت ہی خوبصورت، بہت ہی زبردست اور امیزنگ سی یہ کلیکشن آپ لوگوں کو دکھائی جا رہی ہے. آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی یہ کلیکشن. اگر آپ آج کی کلیکشن میں سے پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو کوئی مشکل کی بات نہیں ہے. آپ لوگ یوٹیوب پہ جائیے گا، ہمارے چینل کا نام سرچ کیجیے گا، کمنٹ سیشن میں جائیے گا اور ہمیں کمنٹس کے ذریعے یہ بتائیے گا کہ آپ آج کی کلیکشن میں سے کیا پرچیز کرنا چاہتے ہیں. وہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو ڈسکرپشن لنک میں دے دیا جائے گا. ویورز فرینڈز، ہمارا چینل آپ لوگوں کے لیے بہت ہی محنت، بہت ہی محبت سے فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرنٹ ٹائپس کی ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آتا رہتا ہے، جو بہت ہی اسٹائلش ہوتی ہیں، بہت ہی خوبصورت اور امیزنگ سی ہوتی ہیں. جیسے کہ ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈس کو آج کی ہماری کلیکشن میں بہت ہی خوبصورت سی، بہت ہی زبردست سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے. بہت ہی خوبصورت سا آئیڈیا آج کا ہمارا. امید کرتی ہوں ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈس کو بھی پسند آ رہا ہوگا. ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈز اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں تک ہماری اور منفرد فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیاز پہنچ سکے. آپ لوگ ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز کو دیکھ سکو اور ان سے آئیڈیاز کیری کر سکو. بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش اور امیزنگ سی ہوتی ہیں، آپ لوگوں کو بھی پسند آئیں گے. آپ لوگوں کے پسند کے ان مطابق ہے یہ کلیکشن اور آئیڈیا. اگر آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور آئیڈیا پسند آئے تو آپ لوگوں نے ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش اور امیزنگ سی ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر اویلیبل ہوتی ہیں فیشن سے ریلیٹڈ. ہمارے چینل پر آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت ویڈیوز اور آئیڈیاز اویلیبل ہیں. تو ویوز ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.